अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं बिलाल साजिद और बात करेंगे मौजूदा सियासी सूरत हाल और मुस्तकबिल करीब के सियासी मंजरनामे के हवाले से। बिलखुसूस इमरान खान साहब ने जो कुछ किया है उससे मुस्लिम लीग नून के लिए जो सियासी चैलेंजेस खड़े हो गए हैं, पंजाब की सियासत में उनके लिए जो मुश्किलात पैदा हो गई हैं, इस पे हम बात करेंगे। देखिए, अगर हम मुस्तकबिल का सियासी मंजरनामा अंडरस्टैंड करना चाहें तो हाल की तारीख में हमें दो तीन चीज़ें एस्टैब्लिश करनी होंगी। और अगर आप पिछले चंद हफ्तों की सियासी सरगर्मी को देख रहे हो, मुख्तलिफ हवालों से जो खबरें और तज्ज़िये आ रहे हैं, अगर आप उनको फॉलो कर रहे हो तो दो तीन बातें ऐसी हैं जो हम बहुत आसानी के साथ एस्टैब्लिश कर सकते हैं। एक बात तो ये कि गुज़िश्ता रोज़ कौमी असम्बली में डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब ने इमरान खान साहब के कहने पे जो कुछ किया, वो हर हवाले से गैर आइनी और गैर जमहूरी है। जिस तरीके से तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद किया गया, जिस तरह से मुत्तहिदा अपोजिशन को, जिसमें पाकिस्तान की तकरीबन तमाम मेजर पॉलिटिकल पार्टीज शामिल हैं, उनको गद्दार करार दिया गया, बैरूनी साजिश का आलाकार करार दिया गया, ये कोई बहुत पसंदीदा सियासी अमल नहीं है। और हमने देखा कि इससे पहले भी मुख्तलिफ सियासतदान अपने सियासी मुखालिफिन के लिए इस तरह के लेबल्स इस्तेमाल करते रहे हैं। और तारीख का सबक ये है कि इस तरह की हर एक्टिविटी मुल्क व कौम के लिए नुकसानदेह साबित हुई है। किसी एक्टिविटी का, इस तरह की किसी सरगर्मी का कभी मुल्क या कौम को फ़ायदा नहीं हुआ। और साथ ही साथ ये भी हमें ज़हन में रखना होगा कि तकरीबन तमाम आइनी माहिरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि जो कुछ इमरान खान साहब ने किया, कासिम सूरी साहब के ज़रिए जो कुछ करवाया, ये मुल्क को एक आइनी बहरान की तरफ धकेलने की कोशिश थी। और ये हर हवाले से काबिल मुज़म्मत। कल भी हमने अर्ज़ किया था कि बुनियादी तौर पे आइन और दस्तूर वो धागा है जिससे किसी मुल्क के अंदर रहने वाले लोग एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं, जिसकी बुनियाद पे मुमलिकत का कारोबार चलता है। और अगर आप उस धागे को तोड़ देंगे तो जो मामलात हैं वो दुरुस्त समत में नहीं जा सकते। साथ ही साथ हमें दूसरी बात ये भी एस्टैब्लिश करनी चाहिए और इस बात पे भी अपने आप को क्लियर करना चाहिए कि जिस अमरीकी साजिश की बुनियाद पे ये पूरा अफसाना खड़ा किया गया, वो बजाते खुद एक फसाना है। वो जो ख़त है, अब तो खैर उस ख़त के हवाले से ये बात आना शुरू हो गई है कि वो ख़त अपनी मौजूदा हालत में वज़ारत ख़ारजा को रिसीव नहीं हुआ। और ख़ान साहब के पास जब वो ख़त पहुँचा है, या ख़ान साहब के पास जिस हालत में पहुँचाया गया है, उसमें कहीं ना कहीं किसी सतह पे जालसाजी का अंसर भी शामिल है। और अगर इस बात को निगलेक्ट कर दिया जाए और ये बात मान भी ली जाए कि एक ख़त इस तरह का मौजूद है, तो बहरहाल वो पाकिस्तानी सफ़ीर की जानिब से लिखा जाने वाला एक ख़त है जो उसने कुछ अमरीकी ओहदेदारान के साथ मीटिंग करने के बाद अपनी हुकूमत को अपनी थ्रेट असेसमेंट भेजी। तो उसकी बुनियाद पे किसी साजिश को एस्टैब्लिश करना और फिर अपोजिशन जमातों पे ये इल्ज़ाम लगाना, ये बज़ाते खुद काबिल तफ्तीश है। अभी इस बात पे तहकीकात होना बाकी हैं। अभी इस बात को एस्टैब्लिश करने के लिए गैर जानिबदाराना तहकीकात की ज़रूरत है। लेकिन जिस तरीके से लोग इसकी टाइम लाइन पे क्वेश्चंस रेज कर रहे हैं, और सबसे बड़ा सवाल ये है कि यार, अगर किसी मुल्क ने आपके खिलाफ साजिश करनी हो तो वो आपको लिख के बताएगा कि हम आपके खिलाफ साजिश करने लगे हैं, हम आपके मुल्क में रिजीम चेंज लाने लगे हैं। या अगर इस तरह की कोई साजिश हो भी रही हो, की भी जा रही हो, तो वो आपके सफ़ीर को मिल के बाकायदा इसकी इत्तला देंगे कि हम आपके वज़ीर आज़म से खुश नहीं हैं, इसलिए हम उसकी हुकूमत हटाने के लिए अपोजिशन जमातों के साथ राब्ते में हैं। नवाज़ शरीफ के साथ कल ही हमने नाश्ता किया और उस नाश्ते में हमने ये तय किया कि हम अपोजिशन जमातों को इतने इतने और इतने पैसे देंगे और फ़लाँ फ़लाँ मेंबरान कौमी असम्बली से हमारा फ़लाँ फ़लाँ बंदा मिलेगा और फिर हम इस तरह की एक तहरीक अदम एतमाद लेकर आएंगे। तो ये बड़ी बचगाना सी बात है, बड़ा बचगाना सी लॉजिक है जो तहरीक इंसाफ के लोग बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस बात के साथ साथ ये बात भी ज़हन में रखनी चाहिए कि इमरान खान साहब ने जो तुरब का पत्ता खेला है, अमरीकी साजिश वाला, ये बहरहाल पाकिस्तान के अंदर बिकने वाला मटीरियल है। और अगर आप पिछले 8-10 दिनों में, यानी 27 मार्च के जलसे में खान साहब ने पहली दफ़ा ये वर्का लहराया ना, और उसकी बुनियाद पे ये कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ अमेरिका एक साजिश कर रहा है और ये जो मेरे सियासी मुखालिफिन हैं ये उस साजिश का हिस्सा है। तो उसके बाद से लेके अगले 8-7 दिनों में अगर आप देखें तो तहरीक इंसाफ की जो अपनी कोर बेस है, वोटर बेस है, वो इकट्ठा होना शुरू हो गई और लोग दोबारा इमरान खान साहब के साथ जुड़ना शुरू हो गया। तो सियासी हवाले से अगर आप देखें तो खान साहब ने बहरहाल ये एका फेंका और ये रंग का एक है, क्योंकि पाकिस्तान में अमरीकी साजिश वाला चूरन बिकता ही बहुत है, हर बंदा खरीदार है भाई इसका। लोगों को ये लगता है कि दुनिया में जितने डेवलप्ड कंट्रीज हैं, यूरोपीय यूनियन के ममालिक हैं, यूके है, यूएस है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, ये सारे ममालिक अपने फारिग वक्त में
سر جوڑ کے بیٹھتے ہیں اور وہ اس بات پہ پریشان ہوتے ہیں یا اس بات کے منصوبے تیار کرتے ہیں کہ وہ جنوبی ایشیا کے اندر ایک ملک کا نام جس کا پاکستان ہے، اور اس کے رہنے والے جو لوگ ہیں نا ان کے معیار زندگی کو ہم نے کیسے کم کرنا ہے، ان کے خلاف ہم نے کیسے سازش کرنی ہے اور ان کو ہم نے کیسے نیچا دکھانا ہے۔ تو پاکستان کے اندر چونکہ یہ چورن بکتا ہے اور اس سے پہلے بہت سے لوگ یہ والا چورن بیچتے رہے، جس طرح خود مولانا فضل الرحمان صاحب عمران خان کو یہودی ایجنٹ کہتے ہیں، اور فضل الرحمان صاحب کی جو کانسٹیچوئنسی ہے، جو ریلیجیس کانسٹیچوئنسی ہے، وہاں پہ یہ چورن بکتا ہے۔ تو اس لیے خان صاحب نے بھی اس کے مقابلے میں یہی چورن بیچا، اور تسلیم کرنے کی بات یہ ہے کہ خان صاحب نے یہ چورن بہت اچھے انداز میں بیچا، اور یہ وہ بات ہے جہاں سے مسلم لیگ نون کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں، اور نہ صرف مسلم لیگ نون کے لیے بلکہ پیپلز پارٹی کے لیے بھی، اور کسی حد تک مولانا فضل الرحمان کے لیے بھی اپنی اپنی کانسٹیچوئنسی میں یہ مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ اب مستقبل میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ ایک بات تو یہ کہ لوگ سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں پیپلز پارٹی پٹیشن لے کے گئی، مسلم لیگ نون بھی پروبیبلی اس کی فریق ہے، اور لوگ یہ توقع کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ ہے اس کو کل عدم قرار دے گی، اسمبلی کو بحال کرے گی، اور پھر تحریک عدم اعتماد پہ دوبارہ ووٹنگ ہوگی، یا اسی تحریک عدم اعتماد کو کامیاب تصور کیا جائے گا، عمران خان کو گھر بھیجا جائے گا اور پھر نئے انتخابات کی طرف چیزیں جائیں گی، یا متحدہ اپوزیشن آ کے معاملات کو سنبھال لے گی۔ تو یہ جو سیاسی منظرنامہ ہے، یہ کسی کی خواہش تو ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ گزشتہ روز ہونے والی کارروائی کو کل عدم قرار دے اور اپوزیشن سے یہ کہے کہ آخری اوور میں جو کچھ ہوا یہ درست نہیں تھا، ہم اس کو کل عدم قرار دیتے ہیں، آپ دوبارہ سے اپنی فیلڈنگ سیٹ کریں اور آخری اوور دوبارہ ہوگا تاکہ آپ یہ میچ جیتیں اور وکٹری کا نشان بناتے ہوئے سٹینڈز کی طرف جائیں۔ لیکن ایسا ہوتا ممکن نظر نہیں آ رہا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ زیادہ امکان اس بات کا ہے، ویسے تو سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا تو پھر اس پہ بات کر لیں گے، لیکن زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ جو بین فیصلہ آئے گا اس کے بعد بھی چیزیں نئے انتخابات کی طرف جانا شروع ہو جائیں گی، اور نئے انتخابات کے حوالے سے جو پبلک سینٹیمنٹ بلڈ ہو رہا ہے، جو تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم اور الیکٹرانک میڈیا پہ جو لوگ بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ دیکھیں نا جی، آپ یہی چاہتے تھے کہ عمران خان کی حکومت جائے تو عمران خان کی حکومت چلی گئی، آپ یہ چاہتے تھے کہ عوام فیصلہ کرے، اب ہم تازہ مینڈیٹ کے لیے عوام کے پاس جا رہے ہیں، تو اب اپوزیشن کو کیا اعتراض ہے؟ اور انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ پچھلے 24-36 گھنٹوں میں اپوزیشن ابھی تک ٹھیک طریقے سے ان تمام سوالات کا جواب دینے میں ناکام رہی ہے، اور جس طریقے سے انہیں اس ایشو کو فیس کرنا چاہیے تھا، سالو کرنا چاہیے تھا، وہ اپوزیشن کی طرف سے وہ ریزالو نظر نہیں آتا۔ مسلم لیگ نون کے لیے جو چیلنج پیدا ہو گیا وہ یہ ہے کہ ابھی تک جب خان صاحب حکومت کر رہے تھے تو ان کی گورننس ماشاءاللہ سے اتنی اچھی تھی کہ لوگ نواز شریف کی تصویریں اٹھا کر یہ دعائیاں دے رہے تھے کہ اس ایماندار نالوں ساڈا نواز شریف چنگا سی، اور مسلم لیگ نون کے لیے انتخابی فضا بہت سازگار تھی۔ پنجاب کے اندر جو اوورآل آپ کو ایک سینٹیمنٹ نظر آ رہا تھا وہ مسلم لیگ نون کے حق میں تھا، اور خود مسلم لیگ نون کی جو قیادت ہے اس کو اس بات کا احساس تھا۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے کہیں پہ کہا تھا کہ پیسے نہیں چلے، یہ مسلم لیگ نون کا ٹکٹ چلا ہے، اور بہت سے ایون جو غیر جانبدار تجزیہ نگار ہیں جن کا تحریک انصاف یا مسلم لیگ نون کی طرف کوئی واضح جھکاؤ نہیں ہے، وہ لوگ بھی اس بات کو تسلیم کرتے تھے کہ مسلم لیگ نون اگر آج کی تاریخ میں انتخابات ہو جائیں تو مسلم لیگ نون کو ایک سیاسی ایڈوانٹیج ضرور حاصل ہوگا تحریک انصاف پہ۔ لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ پچھلے 7-8 دنوں میں خان صاحب نے جس طرح سے گیم کو پلٹا ہے اور اگلے الیکشن کو گورننس کی بجائے امریکی غلامی اور امریکی آزادی کے ساتھ جوڑ دیا ہے، اب مسلم لیگ نون کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اس پروپیگنڈے کا جواب دینا ہوگا۔ یعنی اس سے پہلے جو سچویشن تھی وہ یہ تھی کہ وہ خان صاحب کی گورنمنٹ پہ تنقید کر سکتے تھے، وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ یہ گورننس اچھی نہیں ہوئی، وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ حکومت کی کارکردگی بہت ماڑی ہے، وہ خان صاحب کی گورنمنٹ کے کچھ کرپشن سکینڈل سامنے لا سکتے تھے۔ عثمان بزدار کی صورت میں ان کے پاس بہت اچھا، مسلم لیگ نون کے پاس بہت اچھا الیکشن سلوگن موجود تھا، وہ اس کی تصویر دکھا کے لوگوں کو ڈرا سکتے تھے کہ اگر نون لیگ کو ووٹ نہ دیا تو دوبارہ عثمان بزدار واپس آ جائے گا۔ لیکن بہرحال اب پچھلے 7 دنوں میں سچویشن یہ ہے کہ یہ ساری ڈسکشن ثانوی حیثیت اختیار کر گئی، اور جو بنیادی آرگومنٹ ہے، جو بنیادی چیز ہے، عام لوگ جس بات کو ڈسکس کرنا شروع ہو گئے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا ہم نے امریکہ کا غلام رہنا ہے یا ہم نے امریکہ سے آزادی حاصل کرنی ہے۔ اور وہ جو خان صاحب کا ایک ساؤنڈ ہے نا، میں دیکھ رہا تھا ٹک ٹاک پہ اور یوٹیوب کی
شارٹ کلپس میں بہت وائرل ہو رہا ہے، وہ جو خان صاحب نے کہا نا کہ کیا ہم غلام ہیں اور کیا جس طرح تم کہو گے ہم اس طرح سے کرتے رہیں گے. تو یہ جو ساؤنڈ ہے خان صاحب کا، یہ اگلے الیکشن میں ایک بڑا کلیدی کردار ادا کرے گا. کرنے کا کام اگر مسلم لیگ نون کے لوگ اس بات پہ غور کریں تو کرنے کا کام یہ ہے کہ اب لکیر پیٹنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے سپریم کورٹ کی طرف سے. میں ذاتی طور پہ اس بات سے بہت زیادہ ہوپ فل نہیں ہوں کہ سپریم کورٹ کسی قسم کا ریلیف دے گی. سپریم کورٹ کی طرف بھاگنے کی بجائے مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت کو بیٹھنا چاہیے، ایک جاندار قسم کی سیاسی حکمت عملی بنانی چاہیے، اپنے گول سیٹ کرنے چاہیے اور پھر ایک ویل کرافٹڈ پریس کانفرنس سے اپنی اگلی الیکشن کمپین کا آغاز کرنا چاہیے. اور وہ جو الیکشن کمپین ہے، وہ جو پریس کانفرنس ہے وہ کم از کم شہباز شریف صاحب کو نہیں کرنی چاہیے. کم از کم وہ پریس کانفرنس شاہد خاقان عباسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے. وہ مریم نواز شریف کے لہجے میں ہونی چاہیے، وہ خواجہ سعد رفیق کے لہجے میں ہونی چاہیے. تو اس طرح کی ایک جاندار قسم کی پریس کانفرنس، اور اس کا جو تھیم ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم امریکی غلامی کو مسترد کرتے ہیں. یہ جو سازش والا معاملہ ہے، جو لیٹر گیٹ ہے، ہم اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کے لیے یہ اور یہ کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. لیٹس ڈو اٹ. اس کو فیس کرتے ہیں اور پھر عوام کے پاس جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو سارا فوکس ہے وہ گورننس کی طرف شفٹ کرنا چاہیے. ان کے لوگوں کو اس بات کا جواب دینے کی، خیر یہ تو مسلم لیگ نون کی کور ٹیم کا کام ہے کہ وہ اسٹریٹجی بنائے. میں آپ کو صرف یہ بتانے کے لیے حاضر ہوا تھا کہ اپنے تمام تر بلنڈرز کے باوجود، اپنے تمام تر غلطیوں اور کوتاہیوں کے باوجود خان صاحب نے ایک دفعہ پھر گیم کو اپنے حق میں پلٹ لیا. اب یہاں پہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو پلٹا ہے یہ خان صاحب نے پلٹا ہے یا وہ جو اپنے آپ کو نیوٹرل کہتے ہیں انہوں نے اپنا اثاثہ بچایا اور انہوں نے ری لانچ کیا. اس پہ ایک گفتگو ہم پہلے کر چکے ہیں. اگر آپ کی طبیعت مانے تو آپ وہ والا ویلاگ دیکھ سکتے ہیں. مزید ڈسکشن کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کے ذریعے ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اپنی رائے ضرور دیجیے، اپنا فیڈ بیک ضرور پہنچائیے. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. بہت شکریہ.